अच्छा जी, नया रुकू स्टार्ट हो गया है हमारा। और हमारा है रुकू नंबर 12, जिसमें हमने देखा कि किस तरीके से अल्लाह ताला ने एक चीज जो है इसमें हम नहीं देखेंगे और उसके ऊपर बहुत ज्यादा फोकस भी करेंगे कि जादू क्या है, उसकी हकीकत क्या है, और हमारे माशरे में किस तरीके से ये हमारी जो है वो आखरत को, दुनिया के साथ साथ हमारी आखरत को भी बर्बाद कर रहा है। आजकल माशरे में जो है वो ये नासूर की तरह फैलता जा रहा है और कच्चे ईमान या नापुख्ता ईमान वाले लोगों को अपनी गिरफ्त में ले रहा है। हम देखते हैं आज के हमने रुकू में क्या शुरू करना है। सूरह अल बकरा आयत नंबर 97 से हम अपनी 97 से हम अपने लेसन का आगाज करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कुल, आप कह दें, मन, जो कोई, काना है, अदुवन, दुश्मन, ली जिब्रीला, जिब्राइल अलैहिस्सलाम का, फा तो इन्नहु, बेशक वो, नज़्ज़लहु, उसने नाजिल किया हु उसे, अला, ऊपर, क़ल्बी का, आपके दिल पे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल का जिक्र है। बिइज़नी, साथ हुक्म के, अल्लाह ही, अल्लाह ताला के, मुसद्दिकन, तस्दीक करने वाला है, लिमा, उसकी, जो, बैना, आगे है, यदई ही, उनके हाथों के, वहुदन, और हदायत है, व बुशरा, और खुशखबरी है, लिल मुमिनीना, ईमान वालों के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया है कि आप कह दीजिए कि जो जिब्राइल का दुश्मन है, उसने तो अल्लाह ताला के हुक्म से आपके दिल पर इस कुरान को नाजिल किया है, और जो अपने से कबल की तस्दीक करने वाला है और ईमान वालों के लिए हदायत और खुशखबरी है। ग्रामर्स के जरिए इसको एनालाइज करते हैं, फिर इसकी तफसील में देखते हैं। कुल, आप कह दें, फेल अमर है, हुक्म दिया जा रहा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड है, ये वाहिद है, मुजक्कर है और हाजिर है। आप देख लीजिए कि इसके तर्जुमे में आप आ रहा है, ये आप या तू, क्योंकि ये खिताब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। यहाँ पे ताजीमन आप कहा गया है। और ये चूंकि अल्लाह के नबी वहां पे, मतलब हम देखें तो वो हाजिर के सिगे में आ रहे हैं, अल्लाह ताला मुखातिब हो रहे हैं उनके साथ, और मुखातिब उसी को किया जाता है जो सामने मौजूद होते हैं। जिब्राइल के जरिए इस कलाम पाक को अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब नाजिल किया, तो जिब्राइल ने लफ्ज ब लफ्ज वही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब किया जो अल्लाह पाक ने फरमाया। तो यहाँ अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी से कहा है, आप कहते हैं, फेल है अमर का, वाहिद है, मुजक्कर है, हाजिर है। मन, जो कोई, ये मन शर्तिया है, यहाँ पे मन शर्त लगा रही है, यहाँ पे मन शर्तिया कहेंगे, ठीक है। मनशर्तिया, मनशर्तिया क्या करता है, मुजारी को तो मजजूम करता है, या कोई भी हरफ शर्त होता है ना जो, तो वो मुजारी को तो मजजूम करता है, लेकिन फेल अगर माजी का हो तो उसके साथ वो कोई काम नहीं करता। तो यहाँ पे आगे फेल आ रहा है, काना है, फेल है माजी का, नाकिस है, वाहिद है, मुजक्कर है, गायब है। काफ वाव नून इसका रूट वर्ड है। और फेल नाकिस क्या होते हैं, जो बात को पूरी तरह नहीं समझाते। हमने जब फेल की तारीफ देखी थी तो ऐसा काम, ऐसा फेल उस को कहते हैं जिसमें काम का होना जमाने की कैद के साथ पाया जाए, ठीक है ना, कोई काम ऐसा जिसमें जमाना भी पाया जाए। अगर आप फेले माजी नाकिस को देखेंगे तो इसका तर्जुमा ही आपको बता देगा कि बात नामुकम्मल सी है। और जैसे मुरक्कबाती नाकिस होते हैं ना जो बात पूरी नहीं समझाते, इस तरह अफ़आले नाक़िसा भी हैं जो कि बात को पूरा नहीं समझाती थी। ये काना उन्हीं का रुकन है, काफ वाव नून रूट वर्ड के साथ। अदुवन, दुश्मन, आइन दाल वाव इसका रूट वर्ड आ गया, मफऊल है, फेल काना के लिए, क्योंकि काना के फौरन बाद एक मंसूब इसम आ गया जो काना फेल के लिए मफऊल बनेगा। और आइन दाल वाव इसका रूट वर्ड है, नकरा है, मंसूब है, मफऊल बन रहा है, वाहिद भी है, मुजक्कर भी है, ठीक है। अदुवन, दुश्मन, ली के लिए, ली लामे जारा है, जिबरीला,
इसम है जिसने लामे जारा की वजह से मंसूब शक्ल इख्तियार की। सॉरी, मजरूर। अब ये आप देखिए कि यहाँ पे तो जबर नजर आ रहा है। हमने देखा था कि कुछ इसम ऐसे होते हैं जो जेर जबर पेश तीनों बदलते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो तीन हालतें सिर्फ दो तरह जाहिर करते हैं। लीजिबरीला जो है ना, ये जबर के साथ ही मजरूर नजर आता है। ये हालत नसब और जर में एक जैसा आता है, इसलिए ये इसकी हालत जर ही है। क्यों? क्योंकि इसके जो पहले है वो एक हरफे जर लगा हुआ है, तो मुमकिन नहीं है कि हरफे जर के होते हुए कोई इसम मंसूब रह जाए। लिहाजा अगर इसकी शक्ल जबर के साथ भी आ रही है तो आप लोग फौरन इस चीज को एनालाइज कर लीजिए कि ये हरफे जर की वजह से मजरूर शक्ल में है, और लाजमी तौर पे वो इसम है जो अपनी तीनों हालतों में शक्ल चेंज नहीं करता। ये गैर मुनसरिफ इसम होते हैं, इनको हम इंशाल्लाह आगे देखेंगे। जिब्राइल, जिब्राइल जो फरिश्ते हैं आप सब उनको जानते हैं, जिनका यहाँ पे जिक्र है, जो अल्लाह ताला का कलाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक लाया करते थे। फा, तो यहाँ से जवाबे शर्त शुरू हो रही है। देखिए, यहाँ से शर्त लगी थी, जो कोई जिब्राइल का दुश्मन है तो बेशक वो, यहाँ से जवाबी शर्त शुरू हो जाएगी। ठीक है, फा है जवाबी शर्त दे रहा है। अब देखिए, एक बात होती है जो कही जाती है, जिसमें हम कोई ना कोई ऐसी बात करते हैं कि जिसका कोई जवाब भी होता है। अगर तुमने ये किया तो मैं तुम्हें मारूंगा, जो कोई इस काम को करेगा तो फिर वो, मैं उससे निमट लूंगी। तो ये अल्फाज इस तरीके से होते हैं कि ये एक शर्त आ रही है, उसका फिर जवाब भी आ रहा है। इसमें कोई इतनी ज्यादा, ये जवाबी शर्त जो होता है ना, कोई चेंजिंग पैदा नहीं करता। ठीक है, जवाबी शर्त कोई चेंज नहीं पैदा कर रहा है। फा हरफ अतफ है, और इन्ना हु, जो इन्ना जो है हरफ नसब है, मुशब्बा बिल फेल है। हरफ नसब का मतलब है ऐसे हर्फ, ऐसे हुरूफ जो आगे आने वाले इस्म को, जो आगे आने वाले इस्म को नसब में लेकर जाते हैं। अगर आप देखें कि इस इन्ना के बाद इस्म क्या आ रहा है, ये हु आ रहा है। ये हु जो है जमीर है, इसम जमीर। तमाम जमायर जो हैं वो इसम होते हैं। तो अब इस हु की हालत हम पता चला सकते हैं कि ये कौन सी हालत में है। फ इन्ना हु, तो बेशक वो, क्योंकि इन्ना के बाद हमेशा जो भी इसम आएगा वो हालत नसब में होगा, चाहे वो जाहिर हालत का हो, मिसाल के तौर पे किसी का नाम हो, और चाहे वो जमीर की शक्ल में हो, इसम होना चाहिए। ठीक है, ये हु जो है ये जमीर जुड़ के आ रही है इसके साथ, और ये मंसूब जमीर है। नज़्ज़लहू, उसने नाजिल किया। अब यहाँ पे नज़्ज़ला फेल है माजी। ठीक है, नज़्ज़ला उसने नाजिल किया, फेल है माजी का, वाहिद है, मुज़क्कर है, गायब है। उसने नाजिल किया, नून जा लाम इसका रूट वर्ड है, और हु की जमीर इसके साथ जुड़ के आ रही है, जो कि मफूल की जमीर है। नज़्ज़लहू, उसने नाजिल किया, हु उसको, किसको? कुरान पाक को। यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने तो सिर्फ कुरान को नाजिल किया है, आला ऊपर, कल्बी का आपके दिल पे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पे। कल्बी का मुरक्कब इजाफी बनेगा पहले, क्योंकि कल्ब जो है वो इसम है, और का इसके साथ जमीर जुड़ के आ रही है। इसम प्लस जमीर, मुरक्कब इजाफी का पैटर्न, और अला हरफ जर की वजह से ये पूरा मुरक्कब इजाफी जो है वो मजरूर होके मुरक्कब जारी बन जाएगा। ठीक है, पहले मुरक्कब इजाफी है, फिर अला हरफ जर की वजह से मुरक्कब जारी है। काफ लाम बा इसका रूटवर्ड है, और इसके साथ जो जमीर जुड़ के आ रही होगी वो कौन सी होगी? वो हर सूरत हाल में मजरूर जमीर होगी, क्योंकि मुरक्कब इजाफी का जो मुजाफ अलैह है उसकी एक शर्त है, वो कभी भी हालत जर के अलावा किसी दूसरी शक्ल में नहीं होगा। तो अगर मुजाफ अलैह काफ की शक्ल में है और उसके ऊपर जबर है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो जबर की सूरत हाल में नजर आ रहा है, ये जमीर की अपनी शक्ल है। लेकिन मुरक्कब इजाफी में ये मुजाफ अलैह है, और मजरूर जमीर इसके साथ जुड़ के आई भी है। ये कुछ चीजें ना आपने अंडरस्टैंड करनी है। मिसाल के तौर पे आपने कभी भी काफ की हरकत जबर की देख के, या कुम की हरकत जबर की देख के, उसके पहले हर्फ की हरकत को देखना जरूर है, कि अगर तो हरफ जर है, अगर तो मुजाफ अलैह का मुजाफ अलैह है,
مرکب اضافی کا، تو حالت جر کی ضمیر لگی ہوگی اس کو، وہ اس ٹائم پر مجرور ضمیر کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے. بی اذنی، سات حکم کے، بی سات، اذنی حکم، اللہ ہی اللہ تعالی کے، ٹھیک ہے. پہلے ہم اس کو دیکھتے ہیں، اذن اللہ، اللہ کا حکم، اذن اللہ، اللہ کا حکم مرکب اضافی ہے، حمزہ ذال نون، اذن حکم، اور بی حرف جر کی وجہ سے یہ پھر پورا مجرور ہو کے مرکب جاری ہے، ٹھیک ہے. اللہ کے حکم کے ساتھ. پھر ایک دفعہ دیکھ لیجئے، اذن اللہ، اذن حکم. اب ہم دیکھیں تو یہ ایک اسم ہے، اور اللہ ہی، اللہ بھی ایک اسم ہے. چونکہ یہ مضاف علیہ ہے اس لیے یہ مجرور ہے، اور اس کو مجرور کرنے کی وجہ موجود ہے حرف جر بی. بی حرف جر نے پھر اس کو مجرور کر کے مرکب جاری بنا دیا. یہ بھی پہلے مرکب اضافی بنا ہے، اور پھر بھی حرف جر کی وجہ سے مرکب جاری بنا ہے. اللہ کے حکم کے ساتھ، مصدقن، تصدیق کرنے والا ہے. ہم نے دیکھا تھا والا، والی، والے، جب بھی کسی اسم کے ساتھ میم کے اوپر پیش لگا ہوا ہوگا نا شروع میں، تو یہ والا، والی، والے کے لیے ہوتا ہے. ترجمے میں آپ کو پھر والا یا والی یا والے ضرور نظر آئے گا، میم کے ساتھ جو پیش ہوتی ہے شروع میں. سواد، دال، قاف اس کا روٹ ورڈ ہے، اور یہ بھی منصوب اسم آیا ہے جو کہ مفعول بن کر آئے گا فعل کے لیے، ٹھیک ہے. تصدیق کرنے والا ہے، لیما، اس کی جو، لی حرف جر ہے، اور ما موصول ہے جو کہ مرکب جاری بنا رہا ہے، ٹھیک ہے. ما موصول مرکب جاری کے ساتھ مل کے یہ جار پلس مجرور از اکول ٹو مرکب جاری کا پیٹرن بن گیا. بینا، بینا ایک ظرف ہے، یدئی، ان کے آگے، پہلے یہ مرکب اضافی بنے گا، بینا یدئی، یدئی ان کے ہاتھ، ایک مرکب اضافی بن رہا ہے، پھر بینا دوبارہ ظرف بن رہا ہے. اب آپ دیکھیے یہ ہے پیچیدہ مرکب اضافی کا پیٹرن. آگے ہے ان کے ہاتھوں کی، یہ دو دفعہ بن رہا ہے، ایک دفعہ یدئی ہی، ان کے ہاتھ، ٹھیک ہے، اس کے ہاتھ، اور بینا درمیان میں یا آگے، بینا آگے یہاں پہ آیا ہوا ہے، بینا یدئی ہی، آگے ہے ان کے. اب یہاں ہاتھ کا ذکر جو ہے نا محذوف ہے، یعنی کہ جو کچھ بھی ہم نے کل بھی اس کو دیکھا تھا نا یدئی ہے کو، اسی طرح ہم ایکسپلین کریں گے کہ ہم جو بھی آگے بھیجتے ہیں نا عمل، وہ اپنے ہاتھوں سے ہی کسب کرتے ہیں، اپنے ہاتھوں کی بدولت ہی ہم کوئی کام کرتے ہیں جو ہمارے لیے آگے جو وہ جاتا ہے، یعنی کہ ہماری آخرت کے لیے اکٹھا ہوتا ہے. اس وجہ سے یہاں پہ یدئی ہی جو ہے نا وہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اپنے آگے ہے ان کے، وا، اور واو حرف عطف ہے، ہدن ہدایت ہے، ہا، ہا دال یا اس کا روٹ ورڈ ہے، ہدایت ہے، اسم ہے اور منصوب حالت میں ہے، وا، اور بشرا خوشخبری ہے. اب یہ دونوں بھی مفعول بن کر آئیں گے کیونکہ دونوں ہی منصوب ہو کر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے. منصوب اسم ہدایت ہے اور خوشخبری ہے، یہ صفت بھی بن کر آتے ہیں اسی طریقے سے نا. ام، بشرا خوشخبری ہے، باشیم را، دیکھیں بشارت، ہم کہتے ہیں نا بشارت دی گئی، خوشخبری دی گئی، بشر ہونا انسان، یہ سب روٹ ورڈ ایک ہی ہے، اس سے آگے کئی حروف بن رہے ہیں. ہدایت ہے اور خوشخبری ہے، للمؤمنین، مؤمنین کے لیے، ایمان والوں کے لیے، لی حرف جر ہے، المؤمنین، اینا ہمیں بتا رہی ہے جمع ہے، اور یہ اب ایمان والوں کے لیے، یہ نسبی جری حالت کا ہمارے پاس جمع اسم آیا ہے، حمزہ میم نون. آپ اس کی حالت کا اندازہ کر سکتے ہیں، نسبی جری حالت کا جمع اسم جب ہمارے پاس آئے اور اس سے پہلے لام جارہ لگا ہوا ہو یا کوئی بھی حرف جر، جیسے بمؤمنین، حرف جر کوئی بھی لگا ہوا ہو، تو پھر لازمی طور پہ اس کی حالت جر ہوگی نا، کیونکہ اگر یہ نصب میں ہوتا تو حرف جر نہ اس کو لگا ہوا ہوتا. تو حرف جر نے اب اس کو کیا بنا دیا ہے، مجرور کر دیا ہے، للمؤمنین، مؤمنین
کے لیے یا ایمان والوں کے لیے. مومن کون ہے؟ جس کے دل میں رتی بھر بھی ایمان ہے. اور ایمان کیا ہے؟ ہمارے ایمان جو ہے وہ مختلف تقاضوں کے ساتھ ہے. اللہ رب العزت کو ایک ماننا، جنت پہ، جہنم پہ، غیب کی تمام باتوں کے اوپر یقین رکھنا. فرشتے اپنے کام کرتے ہیں اور اللہ کے اذن سے کرتے ہیں، اس چیز کے اوپر ایمان رکھنا. یہ تمام ہماری ایمان کے تقاضے ہیں. تو یہاں پہ جو اگر ہم اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل دیکھیں، تفصیل دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے. بات حکم کے ذریعے کی جا رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، فرما دیجئے کہ اہل کتاب کے دیگر ہیلوں بہانوں کے ساتھ ساتھ ایک اور ہیلا بہانہ بھی یہاں ہمیں دکھایا گیا ہے. یہ بڑی مطلب توجہ طلب بات ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کا ذکر کیا ہے. وہ کس طریقے سے آیا ہے کہ اہل یہود جو تھے نا، جبرائیل علیہ السلام کو اپنا ذاتی دشمن سمجھا کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ ان کی وجہ سے ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیم کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتے. تو یہاں پہ اس بات کا جواب دیا گیا ہے. بین حقائق، کھلے حقائق، واضح حقائق ہیں. ٹھوس دلائل کا مسلسل انکار کرنے کی وجہ سے یہود جو تھے نا بدحواس ہو گئے تھے. انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا اب ہم کہ اللہ کے نبی کو، قرآن تو ہمیں سب کچھ، ایک ایک چیز ہماری اندر کے راز کھول رہا ہے. قرآن تو ہمیں پورا ننگا کر رہا ہے. ایک طرح دیکھا جائے ہمیں پورا ہماری دل کے اندر کی گندی کثافتیں تک باہر نکال کے پوری دنیا کو دکھا رہا ہے. تو وہ بدحواس ہو گئے، پریشان ہو گئے اور کہنے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ پہ کون سا فرشتہ وحی لاتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جبرائیل علیہ السلام، جو ملائکہ کا سردار، امانت دار اور اللہ کا سب سے زیادہ پسندیدہ اور مقرب فرشتہ ہے. یہی موسیٰ علیہ السلام کے اوپر تورات لے کر آئے تھے اور انہوں نے ہی اللہ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل اتاری تھی. یہود جبریل امین علیہ السلام کا نام سنتے ہی غصے میں آ گئے اور کہنے لگے اب تو آپ کے اوپر ایمان لانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ جبرائیل تو ہمارا اصلی دشمن ہے. اس نے ہمارے بزرگوں کے سروں پہ کوہ طور کو الٹا کیا تھا. ہاں، اگر جبرائیل کے علاوہ میکائیل ہوتے تو شاید ہم سوچ سکتے تھے. اور اس کے جواب میں فرمایا گیا ہے کہ جبرائیل امین ہو یا میکائیل، پیغام رسانی کا سلسلہ ہو یا قہر الہی کا معاملہ، جو کچھ بھی جبرائیل امین نے کیا ہے اللہ کے حکم سے کیا ہے. اللہ کے حکم کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا. جبرائیل امین سے جو دشمنی تھی دراصل اللہ تعالیٰ سے اور اس کے تمام ملائکہ سے دشمنی تھی، کیونکہ حضرت جبرائیل اور ملائکہ اللہ کے حکم کے بغیر کبھی کچھ نہیں کرتے. اگر تمہارے آباء و اجداد پہ عذاب نازل ہوا تھا تو یہ ان کے بدعمالیوں کا نتیجہ تھا، اور تم اسی روش پہ چل رہے ہو تو پھر تمہارا بھی انجام ان سے مختلف نہیں ہوگا. یہودی اپنے باطن کی خباثت کی بنا پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی مخالفت اس لیے کرتے ہیں کہ جب جبرائیل امین کو مشکوک ثابت کر دیں گے تو پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا معاملہ خود بخود ختم ہو جائے گا. اصل عداوت کیا تھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور پھر یہ بہانے تھے سب. ہمارے یہاں بھی یہودیوں کی طرح کچھ نام نہاد مسلمان ہیں جو اہل بیت کا نام لے کے مختلف بہانے بنا کے خلفائے راشدین، اکابر صحابہ کرام کی تذلیل کرتے ہیں. وہ وجہ صرف یہ ہوتی ہے کہ وہ اسلام کی تاریخ کو بری طرح مس کرنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ کچھ لوگ حدیث کے ذخیرے کو مخدوش بنانا چاہتے ہیں تاکہ اس کے اوپر لوگ عمل کرنا چھوڑ دیں. بعض حضرات ہمیں یہ کہتے ہوئے بھی سنائی دیں گے کہ قرآن کے ہوتے ہوئے کسی حدیث کی ضرورت نہیں ہے، قرآن ہی کافی ہے. ٹھیک ہے، کچھ احادیث ایسی ہیں جن کو ضعیف کہا گیا ہے لیکن ساتھ ہی ان کی نشاندہی بھی کر دی گئی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم تمام ہی احادیث کے خزانے کو جو ہے وہ سمجھ لیں کہ یہ ردی ہے، قرآن آ گیا اب ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے افعال، ان کے اقوال، ان کی زندگی کا طرز عمل یہ ہمیں حدیث سے بہت زیادہ ملتا ہے. سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان تمام چیزوں کے اوپر عمل پیرا ہو کے ہی ہم اچھے طریقے سے عمل کر سکتے ہیں قرآن پاک کے اوپر. اور پھر قرآن کیا ہے؟ اس آیت میں یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر اس کو نازل کیا ہے۔ یہ پہلی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے، تسلیم اور رضا اختیار کرنے والوں کو خوشخبری کا پیغام دیتا ہے۔ کسی بھی نمائندے کے ساتھ اس کی دشمنی جو ہوتی ہے وہ اتھارٹی سے دشمنی رکھنے کے مشابہ ہوتی ہے، یعنی کہ اگر ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دشمنی کا اظہار کریں گے تو وہ ڈائریکٹ اللہ تعالی سے دشمنی کہلائے گی۔ اسی بنیاد پر نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے موقع پہ عثمان رضی اللہ عنہ کے لیے جو بیعت کی تھی نا، اسی وجہ سے آپ نے اردن میں موتا کے مقام پر 3,000 کا لشکر جرار زید بن حارثہ کی کمان میں بھیجا تھا، کیونکہ شرجیل بن عمرو نے آپ کے نمائندے کو شہید کر دیا تھا، جو اس زمانے میں اعلان جنگ سے بھی بڑھ کر اقدام ہوا کرتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان تمام آیات میں ہمیں کیا بتایا ہے؟ قرآن مجید جبریل کے ذریعے اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ نازل کیا ہے۔ قرآن مجید مومنوں کو دنیا اور آخرت پہ خوشخبری کا پیغام دیتا ہے۔ انبیاء، ملائکہ، میکائیل، حضرت جبرائیل امین سے دشمنی رکھنا اللہ تعالیٰ سے دشمنی رکھنے کے مترادف ہے۔ جبریل امین ملائکہ کے سردار ہیں، اور جبریل امین کا مقام بھی ہمیں یہاں پتہ چلتا ہے کہ جبرائیل مقرب ترین فرشتے ہیں۔ جبرائیل علیہ السلام طاقتور فرشتے ہیں، سورہ نجم میں اللہ پاک فرماتے ہیں جبرائیل علیہ السلام انتہائی دیانت دار ہے۔ سورہ الشعراء میں جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب اطہر پر قرآن اتارا۔ شب قدر کی رات فرشتے اور جبرائیل اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں۔ جبرائیل امین ملائکہ کے سردار ہے، سورہ النبا۔